ਬਹੁਤ ਮੁਹਿੰਮ ਇੱਕ ਬਾਤ ਵੀ ਬਣਾਓ ਨਾ میرا نام عامر نواز چانڈیا ہے میں پی پی 256 سے ایم پی ہوں لیاقت پور سے پارلیمانی سیکٹری ہوں جب دیکھا میں نے چوئی صاحب کی طرف نون لیگ کے 10-12 ایم پی ایز اور 3-4 پرائیویٹ لوگ آ رہے تھے جو نیچے اسمبلی میں انٹر ہوئے تھے تو چوئی صاحب کو 3-4 لوگ ہم چھڑوانے کی کوشش کی اس میں مجھے ان کے چہرے یاد ہیں نام نہیں آتے جن ایک کے پاس سٹک تھی اس نے 2 دفعہ سٹک ماری ہے میں نے پکڑنے کی کوشش کی ہے پیچھے سے چوئی صاحب کی واسکٹ کو اور ان کے 2 دفعہ بازو کو ٹچ ہوئی ہے اور چوئی صاحب کو چھڑاتے ہوئے مجھے بھی بازو پہ چوٹ لگی ہے یہ بڑی زیادتی ہے اور انشاءاللہ آپ کو بہت جلد ان کے نام بھی بتائیں گے ان کے چہرے یاد ہیں